أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. تمہیں کھڑوں کھڑوں کو زمین میں دھسا دوں اپنے اللہ کو روک لو گے؟ أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. تمہارے اوپر پتھر برسا دوں تو اپنے رب کو روک لو گے؟ ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نذير. تم سے پہلوں نے جھٹلایا تیرے رب نے پکڑ کے دکھایا, کچھ تو عبرت کی نظر سے دیکھو. مہنگے داڑو چلو بہت دور ہے, تکسلا کیوں نہیں چلے جاتے ہو؟ ایک گندھارا کی تہذیب پہ کیوں نہیں کھڑے ہو کہ تم غور کرتے ہو؟ ان کے ٹوٹے مکان, ان کی دفن شدہ تہذیبیں اور ان کے ویران حویلیاں, مہنگے داڑو کی تہذیب, ہڑپا کی تہذیب. تمہارے دیش کے اندر ہے, مجھے باہر نہیں جانا پڑے گا. مجھے روم کے کھنڈر دیکھنے کے لیے اٹلی جانے کی ضرورت نہیں ہے, اردن جانے کی, ترکی جانے کی ضرورت نہیں ہے. یہی کھنڈر بتا رہے ہیں. میں بھی کبھی کسی کا سر پر غرور تھا. اللہ نے تہذیبوں کو کھنڈر کب بنایا؟ جب نافرمان ہوئے. لوط علیہ السلام کی قوم بے حیا تھی, ان کے کفر کا الزام سارے قرآن میں ایک دفعہ لگا ہے ان پر. جب بھی نبی کہتا تھا تم غلطی کرتے, تو اور انبیاء ان پر کفر کا الزام, تم اللہ کا انکار کرتے, تم اللہ کا انکار کرتے. لوط علیہ السلام کو لوط علیہ السلام نے اللہ نے صرف ایک دفعہ کہا کہ یہ کفر کرتے ہیں, باقی ہر دفعہ جتنی دفعہ اللہ نے ان پر لعنت کیا تو کہا تم کیسے بے حیا ہو, یہ تم کیا کام کرتے, تم کیسے بے حیا ہو, تم مرد مرد سے شہوت پوری کرتے ہو. ما سبقکم بها من احد من العالمین. اس ظالم, تم سے پہلے یہ گندا کام کسی نے نہیں کیا, یہ تم کیا کر رہے ہو؟ جب دھرتی پر یہ کام لوط علیہ السلام کی قوم کا عمل جب دو آدمی کرتے ہیں تو اس جگہ کے فرشتے اٹھ کر اوپر چلے جاتے ہیں کہ ابھی اللہ نے زمین کو ہلایا اور ابھی ہلایا اور ابھی عذاب آیا اور ابھی عذاب آیا. تو لوط علیہ السلام کی قوم پہ اللہ نے چار عذاب پھینکے ہیں پتھر, اور پانچواں زلزلہ. پہلے آیا زلزلہ, پھر آئی فرشتے کی چیخ, پھر اوپر پڑی پتھروں کی بارش, پھر ان کے چہرے, ان کی آنکھیں گئی, دھسا دی گئی, اور پھر ان کو اللہ نے یوں اٹھایا اور پلٹا کے یوں مارا. فجعلنا عالیہا سافلہا وانثرنا علیہا حجارۃ من سجیل منضود مسومۃ عند ربک وما ہی من الظالمین ببعید. اور عجیب بات بتاؤں, پتھروں پہ نام لکھ کے یہ پتھر فلاں خبیث کے سر پہ پڑے گا, یہ فلاں بدبخت کے سر پر پڑے گا. لوط علیہ السلام کی دینی ایمان نہیں لائی تو اللہ تعالیٰ فرشتے نے کہہ دیا تو بس جائے گا, تیری بیوی کے سر پہ پڑے گا پتھر. اور لوط علیہ السلام اتنے تنگ آ چکے تھے, فرشتے نے پوچھا کب عذاب آئے گا؟ لوط علیہ السلام نے پوچھا فاصلب اهلک بقطع من الليل ولا يلتفت منكم احد وامضوا حيث تؤمرون. لوط علیہ السلام کہنے لگے عذاب کب آئے گا؟ تو فرشتے نے کہا ان موعدهم الصبح, ابھی نہیں, ان موعدهم الصبح, جب صبح کا چاندنا ہوگا تو ان پر عذاب آئے گا. لوط علیہ السلام اتنے تنگ آ چکے تھے, کہنے لگے نہیں, صبح بڑی دور ہے, ابھی لاؤ. تو جواب میں فرشتے نے کہا الیس الصبح بقریب, صبح بھی تو قریب ہے, الیس الصبح بقریب, ان موعدهم الصبح, الیس الصبح بقریب. یہ قرآن کی آیت ہے. فرشتوں نے کہا بس 3-4 گھنٹے کی بات ہے, نکلو. فلما اتاها امرنا, پھر اللہ کا امر آیا. کہاں ہے اللہ؟ کیا ہمارا کیا پڑھے لکھا دور ہے, سائنس کا دور ہے, ترقی کا دور ہے, پلیٹیں ہلتی ہیں, اللہ ویلا بیٹھا ہوا ہے. ہاں واپس آؤ. عقل کی پرستش نے یونان کو کیا دیا؟ رب کی پرستش نے دیا جو بھی دیا, اللہ اس کے رسول کی غلامی سے شہرے بندے ہیں جس کو بھی بندے ہیں, وہی عزت کی سیڑھیوں پر چڑھا ہے جس نے اللہ رسول کے غلامی کا دم بھرا ہے, جس نے ان کی چوکٹ کو چوما ہے, وہی دنیا اور آخرت میں سرخرو ہوا ہے. بے حیا معاشرہ ٹوٹ جاتا ہے اور بے حیائی منجی ہو کے ناچ رہی ہے. کیا حیرت کی بات ہے,
کہ ننگے ناچ سکرین پہ دکھائے جا رہے ہیں اور دیکھنے والے مزے سے بیٹھے دیکھ رہے ہیں، تو کیا میرے اللہ کو غیرت نہ آئے گی؟ میں یہ لوط علیہ السلام کی قوم کے علاقے میں پھرا ہوں، 300 میل کا علاقہ ہے، اور آج کل اس کو کہتے ہیں پوری پٹی پہ پھرا ہوں، وہ سارا پہاڑی علاقہ اسلام آباد کے پہاڑوں میں سب بڑے ہی چھوٹے چھوٹے خوبصورت پہاڑ، چلتے چلتے ایک دم بیچ میں نشیب آتا ہے اور یوں زمین 300 میل تک بیٹھی ہوئی نظر آتی ہے. عربی زبان میں بیٹھی چیز کو غور کہتے ہیں. یہ زمین کیسے بیٹھ گئی؟ جب لوط علیہ السلام کی بستی کو اٹھایا اور اٹھا کر اوپر سے زمین پر مارا تو وزنی چیز جب زمین پر گرتی ہے تو دائیں بائیں زمین نیچے بیٹھ جاتی ہے. اس طاقت سے وہ بستی زمین پر گری تو 300 میل تک ساری زمین بیٹھ گئی. تو لوط علیہ السلام صبح نکلے، نکلنا تھا کہ پہلے زلزلہ آیا، زلزلہ آیا، پھر فرشتے کی چیخ آئی، پھر پتھر برسنے لگے، تو چیخو پکار. لوط علیہ السلام نے بیوی سے کہا تھا پیچھے نہ مڑ کے دیکھنا، اور اللہ کا فیصلہ ہو چکا تھا کہ عشق کا بھی سر ٹوٹنا ہے. تو چلتے چلتے جلد اس کو نہیں رہ سکی، بذرا یوں اتنی کو گردن ٹیڑھی ہوئی تھی کہ اوپر سے پتھر آیا اور اسے بھوسا بنا کے پھینک دیا. تو میرے بھائیو ہم سب خطرے کی لپیٹ میں ہیں.